جسے ہم نعمت سمجھتے ہیں ان میں سے کوئی شے نعمت نہیں ہے جب تک کہ نعمت ہدایت ساتھ ہے. آپ کو اللہ نے دولت دیا نعمت نہیں ہے. اگر ہدایت نہیں ہے آپ کو عیاشی میں اور طرح طرح کی غلط حرکتوں کے اندر مبتلا کرے, اسراف اور تفسیر کے راستے دکھائے. یہ دولت نعمت تو نہیں, زحمت رحمت تو نہیں. اگر اللہ نے آپ کو صحت دی ہے اور ہدایت نہیں دی ہے, آپ غلط کاموں میں اپنی اس جسمانی قوت اور صلاحیت کو صرف کریں. صحت نعمت نہیں ہے اگر ہدایت نہ ہو, دولت نعمت نہیں ہے اگر ہدایت نہ ہو, اولاد نعمت نہیں ہے اگر ہدایت نہ ہو. اس کے لیے تو مسئول ہو جائیں گے آپ اللہ کے ہاں. آپ نے اپنی اولاد کو کیا تربیت دی؟ نعمت ہے ہدایت. ہدایت ہے وہ شے جس کے ساتھ جڑ کر جو چیز آئے وہ نعمت ہے, اس کے بغیر کوئی نعمت نعمت نہیں.